یہ بہت اچھا میوہ ہے اس سال, موسم بھی اچھا رہا, بارش بیچ میں آ گئی تو تھوڑا سا اس میں اچھا ہے بارش کے لیے, زیادہ گرمی اگر آ گئی تو اس میں زیادہ نقصان ہو جاتا ہے. یہ فیملی بزنس ہے, اس سے وابستہ ہے ہماری عورتیں, ہماری بہنیں, ہم خود ہیں, اسے روزگار ملتا ہے نوجوانوں کو, فیملی کو, اس میں بہت اچھا آمدنی آتی ہے. کشمیر ویسے بھی پوری دنیا میں مانا جاتا ہے یہاں میوے اچھے نکلتے ہیں, جیسے یہاں کا سیب ہے, اخروٹ ہے, لیکن اسٹرابری جو ہے شاید یہ پہلا میوہ ہے سیزن کا. جی جی, یہ پہلا میوہ ہوتا ہے سال کا, کیونکہ یہ پچھلے سال یہ ہوا تھا 25 اپریل کو اسٹارٹ, اس سال تھوڑا سا ڈیلے ہوا موسم کی وجہ سے. اور میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے زیادہ پہلے اسٹارٹ ہوتا ہے گاسو میں ہی, یہاں سے ہارون سے بھی ہے, دارا سے بھی ہے, لیکن سب سے پہلے جو تیار ہوتا ہے وہ گاسو میں ہی ہوتا ہے, اور یہاں پہ ہر کوئی اس سے وابستہ ہے. تو کتنی اچھی امید ہے کہ اس سال بھی اچھی, اس سال بارش موسم اچھا رہا تو کم سے کم اس سال اچھی امید ہے کہ آمدنی اچھا آئے گی اسے. Bak.